ناظرین آپ کو اہم خبر دیں گے، ہائی کورٹ نے ملائیشیا میں پاکستانی شہری طاہر سے شادی کرنے والی عظمیٰ کو بھارت جانے کی اجازت دے دی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی نے طاہر علی اور عظمیٰ کی درخواستوں کی سماعت کی۔ عظمیٰ بھارتی ہائی کمیشن سے سخت سیکیورٹی میں ہائی کورٹ پہنچی۔ ہائی کورٹ نے عظمیٰ کو بھارت جانے کی اجازت دیتے ہوئے اصلی امیگریشن فارم بھارتی خاتون شہری کے حوالے کر دیا۔ عدالت عالیہ نے عظمیٰ کو واہگہ بارڈر تک مکمل سیکیورٹی فراہم کرنے کا بھی حکم دے دیا۔ فیصلہ سنتے ہی عظمیٰ کمرے عدالت میں لڑکھڑا کر گر پڑی، جس پر ڈسپنسری سے ڈاکٹرز کو طبی امداد کے لیے طلب کر لیا گیا۔